نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فنعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز ناظرین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آج ہم پاکستانی شوبز کی بہترین اداکارہ سمینہ احمد کی کہانی بیان کریں گے کہ جس نے 70 سال کی عمر میں شادی چالی ہے نوجوانی میں اس اداکارہ نے بہت زیادہ دکھ اٹھائے ہیں آج اس کا ازالہ ہو گیا ہے کون نہیں جانتا کہ اداکارہ سمینہ احمد نے اپنی نوجوانی میں شادی شدہ زندگی کے حوالے سے ایک تکلیف دہ باب دیکھا ان کی زندگی میں پہلی بار آئے فرید احمد یہ وہی فرید احمد تھے جو زیڈ ڈبلیو کے فرزند تھے اور ان کی منگنی اداکارہ شمیم آرا سے طے تھی لیکن زیڈ ڈبلیو اپنے بیٹے کی شادی شمیم آرا سے نہیں کرنا چاہتے تھے اس بات کا وہ اندازہ بھی نہیں کر سکتے تھے کہ ان کی ایک ناپسندیدگی نہ جانے کتنے گھروں کو برباد کرنے والی تھی شمیم آرا کی شادی والے دن فرید احمد بارات لے کر نہ پہنچے وہاں میڈیا بھی موجود تھا شمیم آرا کی بڑی سبکی ہوئی اور یہ بات ان کے دل پر لگی کچھ عرصے بعد فرید احمد کی شادی اداکارہ سمینہ احمد سے ہو گئی اور پھر ان کے گھر ایک بیٹا اور ایک بیٹی کی پیدائش بھی ہو گئی دوسری جانب شمیم آرا کی بھی 2 بار شادیاں ہوئیں ایک بار ایک زمیندار کے ساتھ جنہوں نے انہیں بہت چاہا اور شمیم آرا ہر طرح کا دکھ بھول گئیں پھر ان کا انتقال ہو گیا شمیم آرا نے دوسری شادی بزنس مین کریم مجید سے کی اور ان سے ایک بیٹے کی ماں بھی بنی لیکن پھر جھگڑوں کی وجہ سے یہ شادی ختم ہو گئی اس سب کے بعد ان کی ملاقات ایک بار پھر فرید احمد سے ہوئی گلے شکوے ہوئے اور بات چیت کا سلسلہ پھر جڑ گیا فرید احمد نے شمیم آرا سے شادی کی خواہش ظاہر کی لیکن اس کے بدلے انہیں بیوی اور بچوں کو چھوڑنا تھا جی ہاں سمینہ احمد اور ان سے ہونے والے بچے فرید احمد نے یہ فیصلہ قبول کیا اور چھوڑ کر واپس شمیم آرا کے پاس آ گئے شادی کے 4 دن بعد ہی شمیم آرا نے پریس کانفرنس بلا کر فرید احمد سے اپنے ساتھ ہونے والی بے وفائی کا بدلہ لے لیا اور یوں بات طلاق پر ختم ہوئی فرید احمد اس صدمے کے بعد زیادہ عرصہ جی نہ سکے لیکن جس نے سب میں دکھ کا سب سے بڑا موسم دیکھا وہ تھی سمینہ احمد سمینہ احمد نے بہت گریس اور محنت کے ساتھ اپنے بچوں کو پروان چڑھایا اور آج جب وہ نانی اور دادی کے عہدے پر فائز ہوئیں تو ان کی زندگی میں خوشیوں نے دروازہ دوبارہ کھٹکھٹا دیا ہے اور یہ تھے مظہر صحبائی جو آج کل ڈرامہ الف میں بھی کافی شہرت حاصل کر چکے ہیں اور فلم بول میں انہوں نے خود کو منوایا ہے اور ایوارڈ بھی جیتا ہے اس کے بعد فلم زندہ بھاگ سے دلوں پر راج کیا وہ ہدایت کار سرمد صحبائی کے بھائی بھی ہیں اس شادی سے نہ صرف یہ جوڑا خوش ہے بلکہ انڈسٹری اور گھر والے بھی بہت خوش ہیں ہر کوئی سمینہ احمد کی خوشی سے خوش ہے کیونکہ سب جانتے ہیں کہ وہ اس جیت کی اور اس سکون کی مستحق تھیں سجل علی بشرا انصاری اور دیگر ان کی خوشی میں شامل ہو گئے تو معزز ناظرین آج ہم نے شو بز کی بہترین اداکارہ سمینہ احمد کی کہانی آپ کی خدمت میں پیش کی کہ انہوں نے نوجوانی میں بہت زیادہ دکھ اٹھائے اور اب 70 سال کی عمر میں ان کی خوشیاں لوٹ آئی ہیں اور انہوں نے دوسری شادی رچا لی ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کریں ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں بیل آئیکن پر کلک کرنا مت بھولیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکے وآخر دعوانا
अनिल अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। Thank you.